कोयटा के नवाही इलाके डिगारी से है, जहां एक खातून को भरे मजमे में गोलियां मारकर उस पर ये इल्जाम था कि मर्द के साथ नाजायज ताल्लुक है। एहसानुल्लाह जिस पर इल्जाम लगाया गया उसे भी कत्ल किया गया। इसकी खातून पहले से शादीशुदा थी और इसके 5 बच्चे थे। जो जिरगा था सातकजई कबीले के सरदार शेर और उन्होंने इनके कत्ल का फैसला दिया था। फैसला हुआ था या नहीं। 11 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। जो बात बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुंची, एहसानुल्लाह और नूर बीबी को कत्ल कर दिया जाए। उनसे कुरान पाक लिया गया और उन्हें ले जाकर गोलियां मारी गईं और कत्ल कर दिया गया। पोस्टमार्टम के मुताबिक जो खातून है जिस्म से 7 गोलियों के निशान थे, एहसानुल्लाह के जिस्म पर 9 गोलियों के निशान थे। पब्लिक डिजिटल कोयटा से मैं हूँ सादिया जहांगीर। आज जिस अफसोसनाक वाक़े का जिक्र हम करने जा रहे हैं, इसका ताल्लुक़ कोयटा के नवाही इलाके डिगारी से है, जहां एक खातून को भरे मजमे में गोलियां मारकर इस बात पर कत्ल कर दिया गया कि उस पर ये इल्ज़ाम था कि उसका किसी मर्द के साथ नाजायज़ ताल्लुक़ है। एहसानुल्लाह जिस पर इल्ज़ाम लगाया गया उसे भी कत्ल किया गया साथ साथ। इस हवाले से ये जो वाक़या था ये उस वक्त ज़्यादा इस हवाले से तूल पकड़ा जब खातून और मर्द की जो कत्ल करने की वीडियो थी वो सोशल मीडिया पे वायरल हुई। इस पर काफ़ी ज़्यादा वावेला मचाया गया। नेशनल इंटरनेशनल मीडिया पर इसे काफ़ी ज़्यादा देखा भी गया और लोगों ने इस पर सख्त रद्द-ए-अमल का इज़हार किया। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने इस पर एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें कई इंकशाफात किए गए, जिसमें ये बताया गया कि खातून पहले से शादीशुदा थी और इसके 5 बच्चे थे। इसी तरह एहसानुल्लाह जिसकी उम्र जो है वो 34 से 35 साल बताई जा रही है, वो भी पहले से शादीशुदा था। इस हवाले से जो ज़्यादा सामने हक़ाइक़ सामने आए, उसमें नोटिस लिया गया वज़ीर आला की जानिब से। उसके बाद जो है गिरफ़्तारियाँ भी अमल में लाई गईं। बताया जा रहा था कि जो जिरगा था सातकजई कबीले के सरदार शेरबाज़ सातकजई की सदारत में जिरगा हुआ था और उन्होंने इनके कत्ल का फ़ैसला दिया था। ताहम इस हवाले से अब तक कोई तस्दीक नहीं की गई है कि जिरगे में आया ये फ़ैसला हुआ था या नहीं, क्योंकि इसके बाद तकरीबन जो सरदार हैं उन समेत 11 अफराद को गिरफ़्तार किया गया, जिसमें फ़ायरिंग करने वाला बशीर अहमद भी शामिल है। और दीगर मुल्ज़िमान की गिरफ़्तारी के लिए, क्योंकि एफ़आईआर में जो 8 नामज़द मुल्ज़िमान हैं उनके साथ नामालूम 13 से 15 मुल्ज़िमान ऐसे हैं जिनके हवाले से एफ़आईआर दर्ज की गई हन्ना उड़क थाने में। और उसके बाद इस पे इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई और इसके गिरफ़्तारियाँ भी अमल में लाई गई। तक़रीबन वज़ीर आला बलूचिस्तान की जानिब से ये बात की तस्दीक की गई कि 11 अफराद को गिरफ़्तार किया गया है, जिसमें शेरबाज़ सातकजई जो कबीले के सरदार हैं उन समेत 11 अफराद जो हैं वो अब पुलिस की हिरासत में हैं, जिन्हें एटीसी कोर्ट में पेश करके अब 10 रोज़ा रिमांड हासिल किया जा चुका है जो कबीले के सरदार हैं उनका और फायरिंग करने वाले बशीर अहमद के हवाले से। इसके बाद बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने भी इस पर जो है वो नोटिस लिया। आईजी पुलिस और सेक्रेटरी दाखिला से जो है रिपोर्ट तलब की गई। उनके चैम्बर में उनकी मुलाकातें हुई। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला और एडिशनल आईजी पुलिस की जानिब से रिपोर्ट पेश की गई। तमाम तफसीलात से आगाह किया गया, क्योंकि ये केस अब पुलिस से हटकर सीनियर क्राइम इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया है कि वो इसकी तहकीकात कर रही हैं। आया उनकी जानिब से ये तमाम जो रिपोर्ट थी वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस के सामने पेश की गई और उन्हें उनके चैम्बर में तमाम ब्रीफिंग दी गई। इसके बाद जो है जो सूरत हाल दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, चीज़ें सामने आती जा रही हैं। उसमें ये बात भी सामने आई कि इनकी वालदा की जानिब से सोशल मीडिया पर एक पैगाम आया जिसमें उन्होंने ये बताया कि उनकी बेटी 5 बच्चों की वालदा थी और उनके हाथ में कुरान था और उन्होंने कुरान हाथ में रख कर ये बात कही कि उनकी बेटी का जो सबसे बड़ा बेटा है वो 18 साल का है। इसी तरह 3 बेटे और 2 जो बेटियां हैं उनकी वो माँ थी नूर बीबी, जिसे कत्ल किया गया है। एहसानुल्लाह उनका पड़ोसी था और वो इनकी शादीशुदा बेटी को अपने साथ अगवा करके ले गया था और साथ ही वहाँ पे 25 दिन उसने दुखी महीने रखा और उसके बाद ये वापस आई। इनके शौहर
نور احمد نے انہیں واپس اپنے پاس رکھ لیا تھا، کیونکہ وہ ان بقول جو علاقہ مکین ہے ان کا یہ کہنا تھا کہ نور بی بی کے جو شوہر ہیں انہوں نے اس بات پر یہ فیصلہ کیا تھا کہ ان کے بچے ہیں وہ اپنا گھر گرہستی دوبارہ سے شروع کرنا چاہتے ہیں۔ تاہم خاتون اپنے شوہر کے ساتھ واپس اپنے بچوں کے بیچ میں زندگی گزار رہی تھیں۔ معاملات اس ٹائم بگڑے ان کی والدہ کے مطابق جب احسان اللہ واپس ان کے علاقے میں آیا اور وہاں سکونت اختیار کی، اور آتے جاتے وہ نور بی بی کے جو بھائی تھے انہیں اشتعال دلاتا رہتا تھا سوشل میڈیا پر بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ آتے جاتے وہ فائرنگ بھی کرتا تھا، ہاتھ میں گولیاں پکڑ کے۔ یہ الزام لگایا کہ احسان اللہ اکثر و بیشتر اس طرح کے جملے، اشتعال انگیز جملے جو ہے وہ بولتا تھا، جس سے ان کے نور بی بی کے بھائیوں کو اشتعال آتا تھا، اور اس دوران ان کا جھگڑا بھی ہوا، جس پر یہ بات بڑھی، اور یہ جو بات بڑھتے بڑھتے یہاں تک پہنچی کہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ احسان اللہ اور نور بی بی کو قتل کر دیا جائے کہ وہ گناہ کے مرتکب پائے گئے ہیں۔ اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا، اور خاتون کو نور بی بی کے بارے میں جو بتایا جاتا ہے کہ انہیں لے جا کر قتل کرنے کے لیے جب لے جایا جا رہا تھا، ان کے ہاتھ میں ویڈیو میں صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ ان کے ہاتھ میں قرآن پاک تھا، اور وہ انہیں جب ان کے جو رشتہ دار تھے جن میں بھائی بھی ان کے شامل تھے، انہوں نے جب پکڑنے کی کوشش کی تو انہوں نے ان کو روکا۔ نور بی بی نے ان سے یہ کہا کہ صرف ایک گولی مارنے کی اجازت ہے، ہاتھ لگانے کی نہیں۔ ان سے قرآن پاک لیا گیا اور انہیں لے جا کر گولیاں ماری گئیں اور قتل کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ احسان اللہ کو بھی گولیاں ماری۔ جب نوٹس لیا گیا جوڈیشل کی جانب سے تو اس پہ جو ہے ان کی قبر کشائی کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ قبر کشائی کرنے کے ساتھ جب سرجن عائشہ فیض، پولیس سرجن عائشہ فیض نے ان کا پوسٹ مارٹم کیا، کیونکہ ڈیڈ باڈیز کی کنڈیشن اس طرح کی نہیں تھی کہ انہیں کوئٹہ لایا جاتا، تاہم وہیں پر ہی ڈگاری میں ہی مقامی ہاسپٹل میں انہیں لے جایا گیا اور وہاں پر ان کا پوسٹ مارٹم کیا گیا۔ پوسٹ مارٹم کے مطابق جو خاتون ہیں نور بی بی، ان کے جسم سے 7 گولیوں کے نشان تھے ان کے جسم پر، ان کے ساتھ احسان اللہ کے جسم پر 9 گولیوں کے نشان تھے۔ عائشہ فیض کے مطابق جو ایک گولی نور بی بی کے سر پر لگی وہ جان لیوا ثابت ہوئی۔ اسی طرح ان کی جو باقی جسم کے پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق ان کے ڈی این اے کے لیے بھی جو ہے وہ نمونے لیے گئے ہیں، تاہم اس کی رپورٹ اب تک نہیں آئی ہے۔ اس کے بعد جو ہے جوڈیشل کیا گیا سردار کو، شیرباز صادقزئی اور ان کے ساتھ فائرنگ کرنے والے بشیر احمد کو، انہیں اے ٹی سی کورٹ 1 میں پیش کیا گیا، اور وہاں سے 10 روزہ ریمانڈ، پہلے 2 روزہ اور اس کے بعد اب 10 روزہ ریمانڈ پر واپس سیریس کرائم انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کر دیا گیا ہے، جو اس کی تحقیقات کر رہی ہیں۔ یہ تمام صورتحال تھی جس پر ان کی والدہ کے بیان کے مطابق یہ ان کا حق پر فیصلہ کیا گیا، جس پہ انہوں نے بار بار وزیر اعلیٰ بلوچستان سے یہ اپیل کی کہ وہ اس معاملے میں جو ہے ان کے گھروں میں پولیس کے چھاپے یا دیگر جو انویسٹیگیشن کے لیے بار بار انہیں تنگ کیا جا رہا ہے وہ نہ کریں، کیونکہ ان کی بیٹی سزا کی مرتکب پائی گئی تھی اور انہیں حق پر مارا گیا تھا۔ اس حوالے سے ان کی والدہ بار بار یہ بات کر رہی ہیں کہ ان کی بیٹی نے گناہ کیا تھا، تو وزیر اعلیٰ بلوچستان اس معاملے کو دیکھیں اور جلد از جلد ان کے سردار سمیت جو دیگر گرفتار افراد ہیں انہیں رہا کیا جائے۔ صورتحال یہ ہے کہ یہاں پہ خاتون کے جو نور بی بی ہیں ان کے اہل خانہ کی جانب سے تمام تر بیانات بھی آ رہے ہیں، گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، لیکن جو احسان اللہ ہے اس کی فیملی، کیونکہ ان کا تعلق جو ہے وہ جو قبیلے سے تھا، سملانی قبیلے سے تھا، ان کی جانب سے، ان کے اہل خانہ کی جانب سے اب تک نہ تو کوئی ایف آئی آر درج کی گئی ہے، نہ ہی کسی قسم کا کوئی بیان سامنے آیا ہے۔ تاہم جو خاتون ہیں ان کے اہل خانہ کی جانب سے وقتاً فوقتاً کہیں نہ کہیں چھوٹے بڑے اس طرح کے پیغامات آتے جا رہے ہیں، جس سے اسٹوری کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ خاتون کی تعلق کیا تھا، کس کے ساتھ تھا، کتنے بچے تھے، یا ان کے اہل خانہ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کے بھائی یا ان کے دیگر رشتہ دار جو ہے اس قتل میں انوالو تھے، لیکن جو مرد ہے اس کے احسان اللہ کے حوالے سے اب تک ان کے اہل خانہ کی جانب سے کوئی جو ہے پیغام یا ایف آئی آر کے حوالے سے یا کوئی قانونی کارروائی نہیں کی گئی ہے۔ اس کیس میں وقتاً فوقتاً جو بھی اپڈیٹ آئے گی اس سے ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے پبلک ڈیجیٹل۔